نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم بات کریں گے خواب میں موٹر سائیکل دیکھنے اور اس پر سفر کرنے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں مثلا خواب میں موٹر سائیکل دیکھنا موٹر سائیکل پر سفر کرنا اکیلے سفر کرنا کسی کے ساتھ سفر کرنا معلوم یا نامعلوم جگہ پر سفر کرنا اندھیرے یا روشنی میں سفر کرنا اور سفر کرتے ہوئے ایکسیڈنٹ ہو جانا وغیرہ اس کے علاوہ اسی سے ریلیٹڈ اور بھی کئی صورتیں ہیں جن کی مختلف تعبیریں ہیں تو موٹر سائیکل سے ریلیٹڈ تمام صورتوں کی تعبیروں کو اس ویڈیو میں بیان کیا جائے گا تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے آج کے موضوع یعنی خواب میں موٹر سائیکل دیکھنا اور اس پر سفر کرنا کے حوالے سے خواب میں موٹر سائیکل دیکھنا آرام و راحت پانے اور فائدہ حاصل ہونے کی علامت ہے خواب میں موٹر سائیکل پر سفر کرنا کام میں ترقی ہونے اور تیزی سے عروج پانے کی علامت ہے خواب میں موٹر سائیکل پر کسی معلوم جگہ کا سفر کرنا غیب سے رزق ملنے ترقی پانے صحت اور تندرستی کی علامت ہے خواب میں موٹر سائیکل پر کسی نامعلوم جگہ کا سفر کرنا موت آنے یا پھر اپنے اہل و عیال سے جدا ہونے کی علامت ہے خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقہ کرے اور استغفار پڑھے خواب میں موٹر سائیکل پر سفر کرتے ہوئے ایکسیڈنٹ ہو جانا پریشانی اور نقصان ہونے کی علامت ہے خواب میں موٹر سائیکل خود چلانا ڈرائیو کرنا کاروبار میں برکت ہونے کامیابی حاصل ہونے کی علامت ہے خواب میں کسی اور کو موٹر سائیکل چلاتے دیکھنا فائدہ اور خوشی حاصل ہونے کی علامت ہے خواب میں موٹر سائیکل پر اکیلے سفر کرنا تیزی سے کامیابی پانے اور ترقی ملنے کی علامت ہے خواب میں بائیک پر اندھیرے میں سفر کرنا مشکلات آنے اور دین سے دوری کی علامت ہے خواب میں موٹر سائیکل پر روشنی میں سفر کرنا دیندار متقی اور پرہیزگار ہونے عزت اور مرتبہ بلند ہونے کی علامت ہے اگر سفر معلوم جگہ کا ہو تو یہی تعبیر ہے اچھی تعبیر ہے کہ عزت و مرتبہ بلند ہونے کی علامت ہے اور اگر سفر نامعلوم جگہ کا ہے تو رنج و غم ملنے اور آفت کی علامت ہے خواب میں موٹر سائیکل پر سفر کرتے ہوئے منزل مقصود تک پہنچ جانا دل کو سکون حاصل ہونے خوشی ملنے دلی مقصد پورا ہونے کامیاب ہونے کی علامت ہے اگر آپ بھی ہم سے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں استخارہ کرانا چاہتے ہیں کوئی وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں روحانی مسئلہ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا پھر اپنے بچوں کو آن لائن قرآن مجید پڑھانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر ٹائم لے کر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ نوٹ فرمائیں 03016959340 یعنی 03016959340 اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک بھی کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر اسے شیئر کریں اللہ تعالیٰ آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین